अस्सलाम वालेकुम रहमत ल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ कि आप खैरियत से होंगे। आई एम स्पीकिंग होमियो एंड हीलर डॉक्टर आयशा नासिर, अपना चैनल समदा हीलिंग अवेयरनेस विद होमियो नॉलेज के साथ हाजिर खिदमत। आज हम उसी टॉपिक को कंटिन्यू करेंगे। उसका सेकंड पार्ट है सेल्फ़ मोटिवेशन, पॉजिटिव सेल्फ़ मोटिवेशन कि मैंने आपके साथ टिप्स शेयर की थी कि किन टिप्स को आप फॉलो करके अपने आप को मोटिवेट करते चले जाएं। ठीक है, अब इसके फ़ायदे क्या हैं और इसके जो फ़ायदे हैं, सबसे पहले तो इसका फ़ायदा ये है कि जब हम इंसान अपने आप को पॉजिटिव कामों के लिए मोटिवेट करता है तो जो इंसान के अंदर ऑलरेडी पॉजिटिव एनर्जी मौजूद है, जो रब की तरफ से ऑलरेडी पॉजिटिव एनर्जी मौजूद है, वो एनर्जी एक्टिव हो जाती है और एक्टिव रहती है, स्ट्रॉन्ग हो जाती है और स्ट्रॉन्ग रहती है और जनरेट रहती है और रीफिल होती है। देखें, इंसान थक भी जाता है तो वो जो थकावट है, वो इंसान जब अपने आप को मोटिवेट करता है तो वो थकावट जो होता है दूर हो जाती है, या इंसान दोबारा से बाहिम्मत हो जाता है। और इसी तरह से पॉजिटिव सेल्फ मोटिवेशन से इंसान जो होता है वो अपने हर तरह की नेगेटिविटी को जो है ना वो कंट्रोल में रखता है। हर तरह की नेगेटिविटी जो है वो कंट्रोल में रहती है। अगर इंसान अपने आप को सेल्फ़ मोटिवेट करता रहे तो हर तरह की नेगेटिविटी, चाहे वो इर्द गिर्द की है, चाहे वो अपने अंदर की है, चाहे वो अपनी हैबिट्स की है, चाहे वो रवैयों की है, चाहे वो सोच की है, वो कंट्रोल में रहे जो है। वो पॉजिटिव सेल्फ मोटिवेशन से इंसान जो है ना वो अपने गोल्स और कामयाबियों की तरफ बढ़ता चला जाता है। और पॉजिटिव सेल्फ मोटिवेशन से नाकामियों का सामना करने की हिम्मत बढ़ जाती है और नाकामियों के बाद आगे बढ़ने की हिम्मत बढ़ जाती है। क्योंकि ऐसा होता है कि जब हमें एक नाकामी का हम मुंह देखते हैं तो हम कहते हैं पता नहीं अब दुनिया ही ख़त्म हो गई है, और बस ये तो मतलब मीन्स के है बिल्कुल अब हिम्मत हम हार बैठे हैं, और नाकामी के बाद हम मायूस बहुत हो जाते हैं एकदम से। मतलब हम सब का यही हाल है, और नाउमीद बहुत हो जाते हैं। वो नाउमीदी और मायूसी जो है उसके बादल जो हैं वो सेल्फ़ मोटिवेशन की बारिश से जो है वो समझे कि धुल जाते हैं। सेल्फ़ मोटिवेशन की बारिश से धुल जाते हैं। फिर से इंसान री एनर्जाइज होकर बाहिम्मत बनकर अगले स्टेप की तैयारी करता है। और इसके साथ जो है कि ज़हनी सुकून बहुत मिलता है सेल्फ़ मोटिवेशन से। समझें कि अगर हम पॉजिटिव हैं, मैं पॉजिटिव हूँ फॉर एग्ज़ाम्पल, और एक पॉजिटिव काम कर रही हूँ तो मैं बस करती चली जाऊँगी, क्योंकि मुझे ये ज़हनी सुकून मिलता है कि मैं एक पॉजिटिव काम कर रही हूँ। और वो लगन से मगन होकर लगन से इंसान करता चला जाता है, इधर उधर नहीं देखता। पॉजिटिव सेल्फ मोटिवेशन से बाहिम्मत बन जाता है, पुरएतिमाद बन जाता है और बहादुर बनता चला जाता है। जो ज़िंदगी के अप्स डाउन होते हैं, इंसान के जो अप्स डाउन होते हैं, जो धूप छाँव होती है, उन मुश्किलात को बर्दाश्त करने की का सब्र और हौसला आता है। हिकमत अमली से चलना आ जाता है किसी हद तक, मैं समझती हूँ। इसमें बहुत से मेरे सेल्फ़ एक्सपीरियंस भी शामिल हैं, ये जो मैं आपके साथ बोल रही हूँ। अगर मैं मेडिकल के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करती हूँ तो जो आपका एनर्जी लेवल जो होता है वो हाई हो जाता है, ऑक्सीजन लेवल आपका हाई हो जाता है। और ये याद रखें कि सिर्फ डाइट जो होती है वो आपके ऑक्सीजन लेवल को हाई नहीं कर रखती, या बहुत अच्छी, हम कहते हैं ना बहुत अच्छी डाइट लें तो फिर ही आपको
بہت اچھی ڈائٹ لیں، یا بہت اچھا کیا کہتے ہیں، ہاں بہت اچھی ڈائٹ لیں، تبھی جو ہے وہ آپ کا انرجی لیول ہائی رہے گا، آکسیجن لیول ہائی رہے گا. ایسی بات نہیں ہے. جو ہے سیلف موٹیویشن سے بھی یقین کریں کہ سینہ چوڑا ہو جاتا ہے، اور ایسی ایک نہ نظر آنے والی انویزیبل انرجی آپ کو ملتی ہے، اور اس انرجی سے آپ کا آکسیجن لیول مزید ہائی ہوتا ہے، اور آپ کا انرجی لیول، باڈی کا انرجی لیول ہائی ہوتا ہے. جب باڈی کا انرجی لیول ہائی ہوتا ہے تو انسان کا ول پاور اسٹرانگ ہوتا ہے، اور ڈسیزن پاور اسٹرانگ ہوتی ہے، اعتماد اور اسٹرانگ ہوتا ہے، اور پھر انسان اور بھی کمپیٹنٹ ہو کر اور بھی مضبوطی سے کام کرتا ہے. ٹھیک ہے. اور جب آکسیجن لیول، انرجی لیول ہائی ہوتا ہے، آٹومیٹک امیون سسٹم ہائی ہوتا ہے. یہ بھی وٹامنس کا کام کرتے ہیں آپ کی باڈی میں. جو سیلف موٹیویشن ہے یہ منرل اور وٹامن اور آکسیجن اور پروٹین کا کام کرتی ہیں آپ کی باڈی میں. اور انسان محتاط انداز سے چلتا ہے، انسان بار بار اپنے آپ کو پرکھتا ہے، ٹٹولتا ہے، اور اپنی غلطیوں کو بار بار دہراتا نہیں، اپنی غلطی سے سیکھ کر چلتا ہے. لاپرواہی ختم ہو جاتی ہے، کسی حد تک لاپرواہی کنٹرول میں آ جاتی ہے. میں تو اپنے آپ کو پھر بار بار سمجھاتی رہتی ہوں، اور اپنے آپ کو بار بار جو ہے وہ ری مینیج کرتی رہتی ہوں کہ بھئی ہم ٹائم ضائع نہیں کرنا، ایسا نہیں کرنا، ایسا نہیں کرنا. بس اپنے آپ کو جو ہے وہ ری بلڈ کرتا ہے انسان، سیلف موٹیویشن سے ری بلڈ کرتا رہتا ہے، ری مینیج کرتا رہتا ہے، اور اپنی اس سے پرسنالٹی بلڈ اپ ہوتی ہے. اور میں آپ کو سچ بتاؤں کہ میں اپنے آپ کو موٹیویٹ کیسے کرتی ہوں. جب میں اکثر سردیوں کی راتوں کو یا باہر جب بارش ہو رہی ہوتی ہے تو اپنے گھر کے ڈرائنگ روم میں یا ڈائننگ ہال میں بیٹھ کر کوئی اسٹڈی کر رہی ہو تو میری فیملی سوئی ہوتی ہے، تو میں کہتی ہوں دیکھیں وہ سب بستر میں سوئے ہوئے ہیں نا. میرے ذہن میں ایسا خیال آتا ہے کہ سب سوئے ہوئے ہیں اور میں بیٹھی ہوئی ہوں، یعنی کہ میں اپنے آپ کو نا ایسے ڈیگریڈ فار ایگزامپل میں بیٹھی ہوں. لیکن جب باہر سے آواز آتی ہے نا پھیری والے کی، گھر مانڈے لے لو کہ بچے کی آواز جب آتی ہے، جب بارش میں اتنی بارش ہو رہی ہوتی ہے، اور جب ایک میرا ریڑھی والا بھائی گزرتا ہے اور وہ آواز لگاتا ہے سبزی کی، پھل کی، تو ان کی آواز سے میں موٹیویٹ ہو جاتی ہوں. ان کی آواز میرے لیے انسپائریشن بن جاتی ہے کہ دیکھو، آپ کہتے ہو کہ میں ادھر بیٹھ کے پڑھ رہی ہوں، آپ کہتے ہو آپ تو ایک اپنے گھر کے چھت کے نیچے کمرے کے اندر چیئر ٹیبل پر بیٹھ کر پڑھ رہی ہو، یعنی اتنی فیسیلیٹیز ہیں آپ کے پاس. تو جن کے پاس فیسیلیٹیز نہیں ہیں وہ اس ٹھنڈ میں باہر ہیں، ہاں لیکن باہر ہیں اور اس ٹھنڈ میں وہ کام کر رہے ہیں، تو ان کو کیا چیز موٹیویٹ کرتی ہے کہ وہ اس بارش میں یا اس ٹھنڈ میں انڈے بیچ رہے ہیں باہر. تو جب مجھے ان کی آواز آتی ہے تو پھر میں یقین کریں اگر مجھے نیند آ رہی ہو یا مجھے ٹھنڈ لگ رہی ہو، اور اگر میں اپنے پاؤں وغیرہ اوپر کر کے بیٹھی ہوں، فوراً میں پاؤں نیچے کر لیتی ہوں، بالکل اسٹریٹ ہو کر بیٹھ جاتی ہوں ایسے فوجیوں کی طرح. کہ کیوں میرے اللہ کے بندے، میرے جیسے انسان اس ٹھنڈ میں باہر پھیرے لگا کر یا باہر اس سردی میں گھوم کر اپنے لیے روزی کما سکتے ہیں، تو میں یہاں بیٹھ کر چیئر ٹیبل پر بیٹھ کر کام نہیں کر سکتی. اور میں اپنے آپ کو اس طرح سے میں اپنے آپ کو موٹیویٹ کرتی ہوں. یہ آوازیں یقین کریں ارد گرد جو میرے گونجتی ہیں نا، یہ مجھ کو پریشان بھی بہت کرتی ہیں کہ میں ان کے لیے اپنی زندگی میں کچھ کروں، اور موٹیویٹ بھی بہت کرتی ہیں. میں ان کی آوازوں سے بہت موٹیویٹ ہوتی ہوں. بندر والا آتا ہے ہمارے ہر اتوار کے اتوار، چھوٹا سا بچہ اس کے ساتھ ہوتا ہے، میں اس کو دیکھتی ہوں تو میں موٹیویٹ ہوتی ہوں، اور میں اپنے بچوں کو کہتی ہوں شکر ادا کریں. تو انشاءاللہ پھر ملیں گے کسی بہت ہی اچھے ٹاپک کے ساتھ. اپنا خیال رکھیے گا، زیادہ سے زیادہ شیئر، لائک اینڈ سبسکرائب کریں. اللہ حافظ.